बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम मौत को देखते हैं, इसके बारे में सोचते हैं, गुफ्तगू करते हैं, अपने प्यारों की मौत पर आहें भरते हैं, लेकिन हमारे अपने दिल वहीं के वहीं रहते हैं, इन पर ज़रा असर नहीं होता। गोया अपनी मौत का यकीन है ही नहीं। जिसे यकीन हो उसका अमल बताता है कि ये इस दुनिया में एक मुसाफिर की तरह है और अनकरीब कूच कर जाने वाला है। अपनी सफ़र आखिरत के लिए कुछ ना कुछ जमा करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें नेकी की हदायत दे और अपनी आखिरत के लिए अच्छे अमाल करने वाला बनाए। लोगों के साथ बुराई करने से बचें, अच्छे काम करें, अच्छाई की तरफ बढ़ें, अच्छाई की तरफ हाथ बढ़ाएं। अल्लाह ताला आपको और आपके तमाम अहलो अयाल को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को पूरा फरमाए। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल अंबिया के आयत नंबर 84 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने उसकी दुआ कबूल की और जो तकलीफ उसे थी उसको दूर कर दिया और सिर्फ उसके अहलो अयाल ही उसको नहीं दिए बल्कि उनके साथ इतने ही और भी दिए अपनी खास रहमत के तौर पर, और इसलिए कि ये एक सबक हो इबादत गुजारों के लिए। इसकी तफसीर है सूरह स्वाद के चौथे रुकू में। इसकी तफसील ये बताई गई है कि अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया, उरकुज बेरिजाले का हाजा मुख्तसलुम बारिदुम व शराब, यानी अपना पाँव मारो, ये ठंडा पानी मौजूद है नहाने को और पीने को। इससे मालूम होता है कि ज़मीन पर पाँव मारते ही अल्लाह ने उनके लिए एक कुदरती चश्मा जारी कर दिया, जिसके पानी में यह खासियत थी कि इससे गुस्ल करने और उसको पीने से इनकी बीमारी दूर हो गई। ये इलाज इस अमर की तरफ इशारा करता है कि उनको कोई सख्त जल्दी बीमारी हो गई थी, और बाइबल का बयान भी इसकी तायद करता है कि उनका जिस्म सिर से पाँव तक फोड़ों से भर गया था। अय्यूब बाब 2 आयत 7। इस किस्से में कुरान मजीद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को इस शान से पेश करता है कि वो सब्र की तस्वीर नज़र आते हैं, और फिर कहता है कि इनकी ज़िंदगी इबादत गुजारों के लिए एक नमूना है। लेकिन दूसरी तरफ बाइबल की सिफ़र अय्यूब पढ़िए तो वहाँ आपको एक ऐसे शख्स की तस्वीर नज़र आएगी जो खुदा के खिलाफ मुजस्समे शिकायत और अपनी मुसीबत पर हमातन फरियाद बना हुआ है। बार बार उसकी ज़ुबान से ये फ़िक्र अदा होते हैं, नाबूद हो वो दिन जिसमें मैं पैदा हुआ, मैं रहम ही में क्यों ना मर गया, मैंने पेट से निकलते ही क्यों ना जान दे दी। और बार बार वो खुदा के खिलाफ शिकायतें करता है कि कादरे मुतलक के तीर मेरे अंदर लगे हुए हैं, मेरी रूह इन्हीं के जहर को पी रही है, खुदा की डरावनी बातें मेरे खिलाफ सफ बांधे हुए हैं। ए बनी आदम के नाजिर, अगर मैंने गुनाह किया है तो तेरा क्या बिगाड़ता हूँ, तूने क्यों मुझे अपना निशाना बना लिया है, यहाँ तक कि मैं अपने आप पर बोझ हूँ। तू मेरा गुनाह क्यों नहीं माफ़ करता और मेरी बदकारी क्यों नहीं दूर कर देता। मैं खुदा से कहूँगा कि मुझे मुल्जिम न ठहरा, मुझे बता कि तू मुझसे क्यों झगड़ता है। क्या तुझे अच्छा लगता है कि अंधेर करे और अपने हाथों की बनाई हुई चीज़ को हकीर जाने और शरीरों की मशवरत को रोशन करे। उसके 3 दोस्त उसे आकर तसल्ली देते हैं और उसको सब्र और तस्लीम और रज़ा की तलकीन करते हैं, मगर वो नहीं मानता। वो उनकी तलकीन के जवाब में पे दर पे खुदा पर इल्ज़ाम रखे चला जाता है और उनके समझाने के बावजूद इसरार करता है कि खुदा के इस फ़ेल में कोई हिकमत व मसलहत नहीं है, सिर्फ एक जुल्म है जो मुझ जैसे एक मुत्तकी व इबादत गुजार आदमी पर किया जा रहा है। वो खुदा के इस इंतज़ाम पर सख्त एतराज़ात करता है कि एक तरफ बदकार नवाजे जाते हैं और दूसरी तरफ नेकोकार सताए जाते हैं। वो एक एक करके अपनी नेकियां गिनाता है और फिर वो तकलीफ़ें बयान करता है जो उनके बदले में खुदा ने उस पर डाली, और फिर कहता है कि खुदा के पास अगर कोई जवाब है तो मुझे बताए कि ये सलूक मेरे साथ किस कसूर की पादाश में किया गया है। इसकी ये ज़ुबान दराजी अपने खालिक के मुकाबले में इस कदर बढ़ जाती है कि आखिरकार उसके दोस्त उसकी बातों का जवाब देना छोड़ देते हैं।
وہ چپ ہوتے ہیں تو ایک چوتھا آدمی جو ان کی باتیں خاموش سن رہا تھا بیچ میں دخل دیتا ہے اور ایوب کو بے تحاشا اس بات پر ڈانٹتا ہے کہ اس نے خدا کو نہیں بلکہ اپنے آپ کو راست ٹھہرایا۔ اس کی تقریر ختم نہیں ہوتی کہ بیچ میں اللہ میاں خود بول پڑتے ہیں اور پھر ان کے اور ایوب علیہ السلام کے درمیان میں خوب دو بدو بحث ہوتی ہے۔ اس ساری داستان کو پڑھتے ہوئے کسی جگہ بھی ہم کو یہ محسوس نہیں ہوتا کہ ہم اس صبر مجسم کا حال اور کلام پڑھ رہے ہیں جس کی تصویر عبادت گزاروں کے لیے سبق بنا کر قرآن مجید نے پیش کی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس کتاب کا ابتدائی حصہ کچھ کہہ رہا ہے، بیچ کا حصہ کچھ اور آخر میں نتیجہ اور کچھ نکل آتا ہے۔ تینوں حصوں میں کوئی مناسبت نہیں ہے۔ ابتدائی حصہ کہتا ہے کہ ایوب علیہ السلام ایک نہایت راست باز، خدا ترس اور نیک شخص تھے اور اس کے ساتھ اتنا دولت مند کہ اہل مشرق میں وہ سب سے بڑا آدمی تھا۔ ایک روز خدا کے ہاں اس کے یعنی خود اللہ میاں کے بیٹے حاضر ہوئے اور ان کے ساتھ شیطان بھی آیا۔ خدا نے اس محفل میں اپنے بندے ایوب پر فخر کا اظہار کیا۔ شیطان نے کہا، آپ نے جو کچھ اسے دے رکھا ہے اس کے بعد وہ شکر نہ کرے گا تو اور کیا کرے گا؟ ذرا اس کی نعمتیں چھین کر دیکھیے، وہ آپ کے منہ پر آپ کی تکفیر نہ کرے تو میرا نام شیطان نہیں۔ خدا نے کہا، اچھا، اس کا سب کچھ تیرے اختیار میں دیا جاتا ہے، البتہ اس کی ذات کو کوئی نقصان نہ پہنچائیو۔ شیطان نے جا کر ایوب علیہ السلام کے تمام مال و دولت کا اور اس کے پورے خاندان کا صفایا کر دیا اور ایوب علیہ السلام ہر چیز سے محروم ہو کر بالکل اکیلا رہ گیا، مگر ایوب کی آنکھ پر میل نہ آیا۔ اس نے خدا کو سجدہ کیا اور کہا، ننگا ہی میں اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا اور ننگا ہی واپس جاؤں گا۔ خداوند نے دیا اور خداوند نے لے لیا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ پھر ایک دن ویسی ہی محفل اللہ میاں کے ہاں جمی، ان کے بیٹے بھی آئے اور شیطان بھی حاضر ہوا۔ اللہ میاں نے شیطان کو جتایا کہ دیکھ لے ایوب کیسا راست باز آدمی ثابت ہوا۔ شیطان نے کہا، جناب ذرا اس کے جسم پر مصیبت ڈال کر دیکھیے، وہ آپ کے منہ پر آپ کی تکفیر کرے گا۔ اللہ میاں نے فرمایا، اچھا جا، اس کو تیرے اختیار میں دیا گیا، بس اس کی جان محفوظ رہے۔ چنانچہ شیطان واپس ہوا اور آ کر اس نے ایوب علیہ السلام کو تلوے سے چاند تک دردناک پھوڑوں سے دکھ دیا۔ اس کی بیوی نے اس سے کہا، کیا تو اب بھی اپنی راستے پر قائم رہے گا؟ خدا کی تکفیر کر اور مر جا۔ اس نے جواب دیا، تو نادان عورتوں کی سی باتیں کرتی ہے، کیا ہم خدا کے ہاتھ سے سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں؟ یہ ہے سفر ایوب کے پہلے اور دوسرے باب کا خلاصہ، لیکن اس کے بعد تیسرے باب سے ایک دوسرا ہی مضمون شروع ہوتا ہے جو 42ویں باب تک ایوب علیہ السلام کی بے صبری اور خدا کے خلاف شکایات و الزامات کی ایک مسلسل داستان ہے، اور اس سے پوری طرح یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ ایوب علیہ السلام کے بارے میں خدا کا اندازہ غلط اور شیطان کا اندازہ صحیح تھا۔ پھر 42ویں باب میں خاتمہ اس بات پر ہوتا ہے کہ اللہ میاں سے خوب دو بدو بحث کر لینے کے بعد صبر و شکر اور توکل کی بنا پر نہیں بلکہ اللہ میاں کی ڈانٹ کھا کر ایوب علیہ السلام ان سے معافی مانگ لیتا ہے اور وہ اسے قبول کر کے اس کی تکلیفیں دور کر دیتے ہیں اور جتنا کچھ پہلے اس کے پاس تھا اس سے دو چند دے دیتے ہیں۔ اس آخری حصے کو پڑھتے وقت آدمی کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ ایوب علیہ السلام اور اللہ میاں دونوں شیطان کے چیلنج کے مقابلے میں ناکام ثابت ہوئے اور پھر محض اپنی بات رکھنے کے لیے اللہ میاں نے ڈانٹ ڈپٹ کر اسے معافی مانگنے پر مجبور کیا ہے اور اس کے معافی مانگتے ہی اسے قبول کر لیا ہے تاکہ شیطان کے سامنے ان کی ہٹی نہ ہو۔ یہ کتاب خود اپنے منہ سے بول رہی ہے کہ یہ نہ خدا کا کلام ہے نہ خود حضرت ایوب علیہ السلام کا، بلکہ یہ حضرت ایوب علیہ السلام کے زمانے کا بھی نہیں ہے۔ ان کے صدیوں بعد کسی شخص نے قصہ ایوب کو بنیاد بنا کر یوسف و زلیخا کی طرح ایک داستان لکھی ہے اور اس میں ایوب علیہ السلام، لیفر تیمانی، سوخی بلدو، نغماتی زوفر، براکیل بوزی کا بیٹا الیہو چند کریکٹر ہیں جن کی زبان سے نظام کائنات کے متعلق دراصل وہ خود اپنا فلسفہ بیان کرتا ہے۔ اس کی شاعری اور اس کے زور بیان کی جس قدر جی چاہے داد دے لیجئے، مگر
کتب مقدسہ کے مجموعے میں ایک صحیفہ آسمانی کی حیثیت سے اس کو جگہ دینے کے کوئی معنی نہیں۔ ایوب علیہ السلام کی سیرت سے اس کا بس اتنا ہی تعلق ہے جتنا یوسف و زلیخا کا تعلق سیرت یوسفی سے ہے، بلکہ شاید اتنا بھی نہیں۔ زیادہ سے زیادہ ہم اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ اس کتاب کے ابتدائی اور آخری حصے میں جو واقعات بیان کیے گئے ہیں ان میں صحیح تاریخ کا ایک عنصر پایا جاتا ہے، اور وہ شاعر نے یا تو زبانی روایات سے لیا ہوگا جو اس کے زمانے میں مشہور ہوں گی، یا پھر کسی صحیفے سے اخذ کیا ہوگا جو اب ناپید ہے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 85 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔